أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پنڈی بوائز کبھی نہیں سدھر سکتے راولپنڈی کی سڑک پر یہ کیا ہو رہا تھا آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں گے آپ سے گزارش ہے کہ وائرل پاک ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر دیجیے گا فیس بک پیج کو بھی فالو کر لیجیے گا بیک گراؤنڈ میں چلنے والی تمام ویڈیوز آپ ہمارے پیج کا یا چینل کا وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں تو دوستو یہ ہائی وے کا منظر ہے جہاں پہ آپ کو C7 کار کا ایک ڈرائیور نظر آ رہا ہوگا اور سامنے جو ویڈیو بنا رہے ہیں یہ مہران والے ہیں آپ ذرا اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجئے کہ ہوا کیا ہے آپ 2 سے 3 بار اس کو دیکھیں گے ضرور اور انجوائے بھی کریں گے جانے دیں تو میرے ساتھ کیوں آپ نے اسے ملاحظہ کیا آخر میں وہ بیچارہ ایسے بھاگتا ہے جیسے کہ یہ مہران والے اس سے واقعی جیت جائیں گے مگر پنڈی والوں کو سدھرنے کا کوئی چانس نہیں ہے تو آپ آج کی اس ویڈیو کے متعلق اپنی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کریں اس ویڈیو کو اینڈ پر اگین پورا دیکھیے گا سبسکرائب بھی کر دیں ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر دیں اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جوڑ سے ہیں